अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। जी क्लास, वेलकम टू ऑनलाइन क्लास। इससे पहले आपकी फ़िज़िकल क्लास हो रही थी, लेकिन अब आपके साथ व्हाट्सएप पे क्लास हुआ करेगी, बल्कि अनकरीब जो है हम आपको गूगल क्लासरूम के ज़रिए अपने लेक्चर सेंड किया करेंगे। जी स्टूडेंट्स, आज हम सूरह बकरा पढ़ेंगे। उसका तारुफ़ कुछ इस तरह से है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल सूरह बकरा का तारुफ़, नेक्स्ट मालूमात सूरह बकरा, सूरह बकरा के कुछ इम्तियाज़ी पहलू, फ़ज़ाइल सूरह बकरा, फिर इसमें अहम मज़ामीन है। मतन सूरह बकरा बिमा तर्जुमा अरबी क़वाइद। स्टार्ट करते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा का तारुफ़, ये कुरान मजीद की दूसरी सूरत है। ये कुरान मजीद की 7 तवील तरीन सूरतों में से एक है। इसके मुख्तलिफ़ नाम हैं, मसलन फुस्तातुल कुरान, कुरान का खैमा, सनामुल कुरान, कुरान की चोटी वगैरह। वजह तस्मिया यानी कि इसका नाम रखने की वजह क्या है। बकरा के मानी गाय के हैं, क्योंकि इसकी आयत नंबर 67 ता 73 में ऐसी गाय का ज़िक्र आया है जिसको अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को ज़िबा करने का हुक्म दिया था। ये वाक़या सबक आमूज़ है, जिससे बनी इसराइल के ज़हनी अखलाक़ी पस्ती का अंदाज़ा होता है, ताकि मुसलमान इससे इबरत पकड़ें, क्योंकि जो भी ऐसा करेगा वो सज़ा का मुस्तहिक होगा, खा वो बनी इसराइल हो या मुसलमान। अब ज़माने नज़ूल इसका नाज़िल होने का, ये मदनी सूरत है। इसका अक्सर हिस्सा मदीने के इब्तदाई दौर में और कुछ हिस्सा बिल्कुल आखिरी दौर में नाज़िल हुआ, मसलन आयात सूद वगैरह। मालूमात सूरत, इसके 40 रुकू, 286 आयात, 6221 कलमात और 25,500 हरूफ हैं। शान नज़ूल, इसके शान नज़ूल के बारे में दर्जा चीज़ें काबिल ज़िक्र हैं। मदीना में इस्लाम का वास्ता मुशरिकीन की बजाय यहूद से था। उनकी तालीमात तौहीद और रिसालत से मुसलसल इन्हतात की वजह से अपनी असल शक्ल खो चुकी थी। इसलिए अल्लाह ताला ने उनके कायद और हालात का तज्ज़िया किया है और तनकीदी जायज़ा लिया है कि पैगम्बर की उम्मत के बगाड़ की नोयत क्या होती है, रस्मी दीनदारी के मुकाबला में हकीकी दीनदारी किस चीज़ का नाम है और खुदा की निगाह में किन चीज़ों की अहमियत है। तहरीक इस्लामी, नंबर 2, तहरीक इस्लामी नए मरहले में दाखिल हो चुकी थी। एक छोटी सी इस्लामी रियासत मारज़ वजूद में आ गई थी। इसलिए अल्लाह ताला ने तमद्दुन, माशरत, मईशत, कानून और सियासत के मुतल्लिक़ हदायत दी, ताकि इस्लाम के असास पर नया निज़ाम तश्कील दिया जा सके। आखिरी 20 रुकू इन्हीं हदायत पर मुश्तमिल हैं। नंबर 3, अब मुसलमान चूँकि एक ताकत बन चुके थे, इसलिए दुश्मनी भी शदीद हो गई और पूरा अरब मुसल्लह होकर मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए दौड़ पड़ा। इस सूरत हाल में फ़क्र व फाका, माली नुकसान और जानों का ख़तरा पैदा हो गया था। इसलिए इस सूरह में इस सूरत हाल के मुकाबले में सब्र व सबात इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। नंबर 4, मुसलमानों में एक नया उन्सर मुनाफिकीन का पैदा हो गया, इसलिए इस उन्सर की ख़तरनाकी के बारे में हदायत दी गई हैं और इनकी सिफ़ात और हरकत बयान की गई, ताकि इन हमारे आस्तीन किस्म के लोगों से महफूज रहा जा सके। इस ग्रोह ने बाज़ औक़ात बड़ी संगीन सूरत हाल पैदा कर दी थी, मसलन वाक़िफ़ वगैरह। ये उन्सर बतदरीज इस्लाम माशरे में बेनकाब होता गया, हत्ता कि कुछ अर्सा के बाद इसका सरगना अब्दुल्ला बिन उबी मर गया और आहिस्ता आहिस्ता ये फितना भी ख़त्म हो गया। बच्चों, आगे देखते हैं सूरह बकरा के कुछ इम्तियाज़ी पहलू, यानी इसकी इम्तियाज़ी हैसियत क्या है। नंबर की सबसे बड़ी सूरत है। इसमें आयात की सरदार आयतुल कुर्सी शामिल है। इसकी आयत नंबर 282 कुरान की सबसे तवील आयत है। बाज़ रवायात के मुताबिक कुरान मजीद की सबसे आखिरी आयत वत्तक़ू यौमन तुरजाऊना फ़ीही इलल्लाह है, वो इसी सूरह का हिस्सा है। फिर नंबर 5, इसकी अहादीस में बहुत फजीलत आई है। नंबर 6, इसकी आखिरी 2 आयात की अहादीस में बहुत तारीफ़ आई है। अब फ़ज़ाइल सूरह बकरा हैं कि इस सूरत की फ़जीलत क्या है। नंबर 1, कोहान कुरान। ये सूरत कुरान की कोहान यानी बुलंदी कहलाती है, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज़ के कोहान यानी बुलंदी होती है। कुरान मजीद की कोहान सूरह बकरा है। नंबर 2, शैतान से निजात। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो शख्स दिन के वक्त अपने घर में तिलावत सूरह बकरा करता है, उसके
گھر میں 3 دن شیطان داخل نہیں ہوتا، اور جو رات کو تلاوت کرتا ہے 3 راتیں شیطان اس کے گھر میں داخل نہیں ہوتا۔ نمبر 3، میزان قرآن، یہ سورت قرآن کی میزان ہے، ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بقرہ قرآن کی میزان ہے، اسے سیکھا کرو، اس کا سیکھنا خیر و برکت کا موجب ہے، جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ نمبر 4، آیت الکرسی کی فضیلت، حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آیت ایسی ہے جو تمام آیات سے افضل و اشرف ہے، وہ آیت الکرسی ہے، یعنی اسی صورت میں آیت الکرسی پائی جاتی ہے جو ہم پڑھتے ہیں۔ نمبر 5، برکت، سورہ بقرہ کی تلاوت باعث برکت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ کو پڑھا کرو کیونکہ اس کا پڑھنا برکت اور اس کا چھوڑنا حسرت و بد نصیبی ہے، اور اہل باطل اس پر قابو نہیں پا سکتے۔ نمبر 6، آخری 2 آیات کی فضیلت، اس کے آخری 2 آیات بڑی فضیلت کی حامل ہیں۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات میں سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات تلاوت کرے گا تو وہ اسے کافی ہو جائیں گی۔ دوسری حدیث میں فرمایا عرش کے نیچے خزانہ ہے، سورۃ بقرہ کی 2 آیات وہاں سے دی گئی ہیں، یہ کسی دوسرے نبی کے حصہ میں نہیں آئیں۔ معراج کی شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 تحفے عطا ہوئے، ایک 5 نمازیں، دوسرا سورۃ بقرہ کی آخری آیات، اور تیسرا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر فرد سوائے مشرک کے بخش دیا جائے گا۔ نیکسٹ ہے ہمارا سورہ بقرہ کے اہم مضامین کون کون سے ہیں۔ سورہ بقرہ کے پہلے 20 رکوع کے اہم مضامین درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، قرآن مجید کا مقصد، اس میں قرآن مجید کا اصل مقصد بیان کیا گیا ہے کہ یہ لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہے۔ مثلاً آیت نمبر 2 میں فرمایا گیا ھدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ نمبر 2، متقین کی صفات، سورہ بقرہ میں متقین کی صفات بیان کی گئی ہیں جن کی مدد سے ان کو پہچاننا آسان ہو جاتا ہے۔ مثلاً آیات نمبر 3 اور 4 ہیں۔ نمبر 3، منافقین کا کردار، اس صورت میں منافقین کا کردار سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ مثلاً آیات نمبر 8 تا 20۔ نمبر 4، فاسقین کی صفات، اس صورت میں فاسقین کی صفات بھی بیان کی گئی ہیں تاکہ ان علامات سے ان کی پہچان ہو سکے۔ مثلاً آیت نمبر 27 میں ہے۔ پھر نمبر 5، انسان کا مقام، انسان کے مقام کو اس صورت میں بیان کیا گیا ہے تاکہ انسان اپنے اصل مرتبے کو پہچان لے۔ مثلاً آیت نمبر 30۔ نمبر 6 پہ ہے قصہ حضرت آدم علیہ السلام، اس صورت میں حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ تفصیل کے ساتھ روایت ہے۔ مثلاً آیات نمبر 31 تا 37۔ نمبر 7، قصہ بنی اسرائیل ہے، اس صورت میں بہت تفصیل کے ساتھ بنی اسرائیل کا قصہ بیان ہوا ہے تاکہ مسلمان اس سے عبرت حاصل کریں۔ مثلاً آیات نمبر 39 سے 66 تک۔ پھر ہے گائے کا واقعہ، اس میں گائے کو ذبح کرنے کا واقعہ بھی ہے جسے تفصیل سے بیان کیا گیا ہے، اس سے بنی اسرائیل کی نافرمانہ ذہنیت جھلکتی ہے۔ آیت نمبر 67 تا 74۔ پھر ہے یہود کی غلط تمنائیں، اس طویل صورت میں یہود کے خود ساختہ تمنائیں بھی ہیں جن کی اللہ تعالیٰ نے تردید کی ہے، یعنی کہ ان کی خواہشات، ان کی آرزو، ان کو اللہ تعالیٰ نے رد کر دیا۔ آیت نمبر 78 اور 86 تک ہے۔ پھر ہے بنی اسرائیل کا طرز عمل، یہ صورت صحیح معنی میں بنی اسرائیل کے نام ہے اور اس میں بنی اسرائیل کے طرز عمل کا مکمل پوسٹ مارٹم کیا گیا ہے۔ مثلاً آیت نمبر 87 تا 102۔ 11 پہ ہے ہاروت و ماروت کا قصہ، اس میں ہاروت و ماروت کا قصہ بھی ہے جو فرشتے تھے لیکن لوگوں کی آزمائش کے لیے اللہ کے حکم سے جادو سکھاتے تھے۔ مثلاً آیت نمبر 102، اور اس کے ذریعہ بنی اسرائیل کی ذہنیت کو واضح کیا گیا۔ پھر قصہ ابراہیم علیہ السلام ہے، اس وقت میں ابراہیم علیہ السلام کی متعلق تفصیل ملتی ہے، ان کی امامت، حالات اور تعلیمات بھی اس کا حصہ ہیں۔ آیت نمبر 124 تا 135۔ نمبر 13 پہ ہے حق چھپانے کی سزا، اس صورت میں حق کو چھپانے کی سزا بھی بیان ہوئی ہے۔ مثلاً آیت نمبر 140 اور 14 پہ ہے تحویل کعبہ، تحویل کعبہ یعنی قبلہ سمت کی تبدیلی کی تاریخ بھی اس میں بیان ہوئی ہے۔ مثلاً آیات نمبر 142 تا 150 اور 15 نمبر پہ ہے دعوت کی خصوصیات، اس میں دعوت کی خصوصیات اور راہ حق میں پیش آنے والی مشکلات کا ذکر ہے۔ مثلاً آیات نمبر 151 تا 157۔ پھر 16 پہ ہے کفار کی سزا، اس صورت میں کفار کی سزا بھی عبرت کے لیے بیان ہوئی۔ مثلاً آیات نمبر 161 تا 62۔ 17 پہ اللہ سے محبت، اس میں اللہ کی محبت کی اہمیت بھی موجود ہے۔ مثلاً آیت نمبر 164 اور 18 پہ ہے باطل کے پیشوا، اس میں باطل کے پیشواؤں کے بارے بتایا گیا ہے۔ آیت نمبر 166۔ جی اسٹوڈنٹس، آج کے اس لیسن میں ہم نے فضائل سورہ بقرہ پڑھے، سورہ بقرہ کے اہم مضامین دیکھے، سورہ بقرہ کا تعارف، وجہ تسمیہ، زمانہ نزول اور معلومات، اس کے بعد شان نزول ہم نے دیکھا، پھر اس کے کچھ اہم وصف پڑھے، اور انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم سورہ بقرہ
بقرہ کی آیات ان کا ترجمہ پڑھیں گے، تو آپ ان کو اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے گا۔ اوکے جی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ اسٹوڈنٹس۔